बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। इससे पहले अफवाहें थी कि इलेक्शन मुलतवी हो रहा है और 8 फरवरी को इलेक्शन नहीं होगा और इलेक्शन आगे जाएगा, लेकिन अब बात अफवाहों से जरा और मामले के ऊपर चली गई है। और आज मैंने आपको सुबह सवेरे बताया था कि फैसल बावडा ने दावा यह किया है कि नवाज शरीफ साहब को लंदन की सर्दी याद आ रही है और शायद वो वापस चले जाएं। अब उनका यह कहना इस बात का सबूत है कि चीजें ठीक डायरेक्शन में नहीं जा रही, या जो नवाज शरीफ सोच के आए थे सब वैसा नहीं हो रहा। उनकी तवक्को के मुताबिक जिस चीज को लेके अब परेशानी जरा ज्यादा बढ़ गई है, लेकिन अब इलेक्शन मुलतवी करने का काम डाल दिया गया है, काम शुरू हो गया है। और ये वही तरीकाकार है जो परवेज खटक कह रहा था, ये वही बातें हैं जो फजलुर रहमान कह रहे थे कि जनाब वो ये हो जाएगा, फला हो जाएगा। अब हुआ क्या है? अब बुनियादी तौर पे बात इससे आगे चली गई है। जो अफवाहों मुतालिबात से बाकायदा पेटिशंस आ गई हैं और उन पेटिशंस के अंदर बड़ा सादा सा नुक्ता है कि जनाब इलेक्शंस मुलतवी किए जाएं। अब उन पेटिशंस के अंदर जो बातें की गई हैं, अब उस चीज को लेके और ये सारी दरखास्तें इलेक्शन कमीशन के अंदर जो है वो दायर की गई हैं। वो बातें जो पेटिशंस के अंदर की गई हैं, कोई आम शहरी करता या सवाल उठाता तो शायद उसको किसी और चीज का सामना करना पड़ता। बताया यह गया है, ये केच से काउंसलर एडवोकेट हैं फातिमा नजर, उन्होंने ये दरखास्त दायर की है। और वो क्या कहती हैं? वो ये बताती हैं कि जनाब आली इस वक्त बलूचिस्तान के मुख्तलिफ अजला हैं, जिसमें गवादर है, जिसमें मकरान है, जिसमें केच के इलाके हैं, वहां पे अमनो अमान की सूरत हाल खराब है। इसलिए बलूचिस्तान या कम अज कम इन अजला के अंदर 8 फरवरी को जो शेड्यूल आम इंतखाबात हैं वो मुलतवी कर दिए जाएं। और इस सिलसिले में ये जो खातून है, इन्होंने जो पिटीशन दायर की है वो बाकायदा तौर पे एक वकील की तरफ से दायर की गई है और उसमें वो खुल के बता रही है कि हमें इस सिलसिले में जनाब अली इलेक्शंस के इन मामलात को जो है वो मुलतवी किया जाए। और इसके अलावा और एक खबर आई है कि अब एक तो ये जो मीना बीबी है, इन्होंने दरखास्त दायर की है और इस सिलसिले में वहां पे इस खातून के जरिए दूसरा अलीम मलिक के मुताबिक कला सैफुल्ला से भी दरखास्त आ गई है कि वहां पे फरवरी में बर्फबारी होती है और मुनासिब नुमाइंदगी देने के लिए इलेक्शन को मुनासिब वक्त तक मुलतवी कर दिया जाए। तो आप यूं समझिए कि आज बलूचिस्तान के अंदर किला सैफुल्ला और गवादर, मकरान और केच को बुनियाद बना के बाकायदा तौर पे 2 दरखास्तें दायर कर दी गई हैं। और इन 2 दरखास्तों के अंदर मुतालिबा बड़ा सीधा सादा है कि जनाब आप इलेक्शन को मुलतवी करें। और एक में अमनो अमान का बहाना है या अमनो अमान को बुनियाद बनाया गया है और दूसरे के अंदर बर्फबारी है। आपको याद होगा फजलुर रहमान ने बारहा ये कहा कि जी वो जनवरी और फरवरी के अंदर बहुत सारे इलाकों के अंदर बिलखुसूस गलियात में और फलां जगहों के ऊपर बर्फबारी होती है। अगर बर्फबारी हुई तो लोग अपना हक़ राय दही इस्तेमाल नहीं कर सकेंगे। इसलिए जब इतने इलेक्शन आगे चले गए हैं तो फरवरी से कोई थोड़ा सा आगे भी चले जाएं तो कोई इतना बड़ा मसला नहीं है। भाई 2008 का इलेक्शन भी तो जनवरी के अंदर ही था, लेकिन बाद में मोहतरमा वाला जो मामला हुआ बेनजीर वाला, तो वो आगे चला गया। लेकिन अब एक ही सिर्फ सूरत हाल है, पैमाना बड़ा सादा है। क्या इलेक्शन नवाज शरीफ जीत पाएंगे? क्या इलेक्शन इमरान खान जीत रहे हैं? इस चीज को लेके ये सारी चीजें की जाएगी। लेकिन इसमें इमरान खान को तो आप छोड़े ना, इसमें लुटी कौन सी शख्सियत है? इसमें लुटने वाली पार्टी मियां नवाज शरीफ की है, जो लंदन से आए, शायद जिनको यकीन दिलाया गया था कि जनाब आपको 2/3 मेजॉरिटी दी जाएगी। 2/3 मेजॉरिटी तो नजर नहीं आ रही। अब उनको लाया गया, लाने के बाद अब जो चीजें हैं वो जाहिर है अनवारुल्लाह काकड़ या जो भी बाकी उसके अंदर स्टेक होल्डर्स हैं वो कर रहे हैं, तो वो करके फल नवाज शरीफ की झोली में तो नहीं डालेंगे। ये तो बात बड़ी समझने वाली है। अब इस चीज को लेके नवाज शरीफ वापस आ गए हैं और वापस आने के बाद फंस भी गए हैं। अब अगर इस चीज को लेके मैंने आपको बताया था कि इरफान सिद्दीकी जैसे लोग ये कह रहे हैं कि जी तूल अगर दिया जाएगा निगरान हुकूमतों को तो इससे मजीद पेचीदा हालात पैदा होंगे, बहरान दर बहरान है।
یہی بات عمران خان کہتے تھے، لیکن آپ نے پنجاب اور خیبر پختونخوا کا الیکشن ملتوی کر کے اس کی بنیاد رکھ دی ہے۔ اب ہم سب کو اس سلسلے میں جو ہے وہ بھگتنا پڑے گا، اور مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کو تو کوئی پریشانی نہیں ہے۔ دیکھیں سب لوگ کہہ رہے ہیں کہ پنجاب اور کے اندر نون لیگ، سندھ کے اندر جو ہے وہ ہمیں پیپلز پارٹی، تو یہ سارے جیت جائیں گے اور جیتنے کے بعد مخلوط حکومت بنائیں گے۔ اب سپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف نے ایک انٹرویو دیا ہے اور انہوں نے کہا جی امکان ہے کہ الیکشن کے بعد نون لیگ اور پیپلز پارٹی مخلوط حکومت بنائیں گے۔ اب اگر مخلوط حکومت آپ نے بنانی ہے تو پھر عوام میں آپ کس چیز کے ایک دوسرے کے بارے میں بیانات دے رہے ہیں اور سارا کچھ ہے۔ اور ایون آج شہباز شریف لاہور کے اندر احتساب عدالت میں پیش ہوئے تو وہ کہہ رہے تھے دیکھیں جی لیول پلینگ فیلڈ یہ ہے کہ میں بھی عدالت میں پیش ہو رہا ہوں، نواز شریف بھی عدالت میں پیش ہو رہے ہیں۔ نہیں، جس طریقے سے نواز شریف کو لندن سے واپسی کے اوپر اسلام آباد ہائی کورٹ نے جس طرح ریلیف دیا، جس طرح ٹریٹ کیا، وہ لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہے۔ جس طرح سے نواز شریف کے کیسز آج لگے ہوئے ہیں، صبح سے پولیس والوں کو بیچاروں کو ایک ٹانگ کے اوپر کھڑا کیا ہوا ہے، وہ اپنی جگہ کے اوپر ہے۔ یہ آپ کے لیے تو کلین چٹس ہیں۔ اس وقت اندازہ کریں نا کہ آج احسن اقبال کہہ رہے تھے جی مسلم لیگ نون کی جو انتخابی مہم ہے وہ بنیادی طور پہ نواز شریف کے کیسز کے ساتھ ہے۔ یعنی آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ آپ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں آپ پاکستان آپ نے بلایا ہے تو ہمیں کلین چٹ بھی دیں۔ جناب آپ کو کلین چٹ مل جائے گی، لیکن اس سب کے بیچ میں چیلنج کس کے لیے ہے؟ چیلنج ہے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے لیے۔ اب وہ کچھ کر کے دکھائیں۔ کیسے؟ وہ کہتے تھے 8 فروری کو الیکشن پتھر پہ لکیر ہے۔ وہ کہتے تھے کہ آپ الیکشن ڈیلے کی بات میڈیا پہ نہیں کریں گے، آپ کہیں پہ بات نہیں کریں گے، اور آپ جو ہے اگر ایسی کوئی بات کرنی بھی ہوگی تو اپنی بیگم سے بات کریں گے، اس کے علاوہ کوئی بات نہیں کریں گے۔ اب قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو کوئی بتائے، ٹی وی کے اوپر باتیں ہو رہی ہیں، ٹاک شوز کے اندر باتیں ہو رہی ہیں، اخباروں کے اندر لکھا جا رہا ہے، اور آج تو الیکشن کمیشن میں باقاعدہ درخواستیں بھی دائر کر دی گئی ہیں کہ الیکشن کو ملتوی کیا جائے۔ اور آپ کو پتہ ہی ہے یہ جو اچانک سے درخواستیں دائر ہوتی ہیں یہ عام طور پہ محب وطن شہری ہوتے ہیں۔ اب یہ جو محب وطن شہری ہیں یہ کہاں سے آتے ہیں؟ یہ محب وطن شہری کو کیسے پتا ہوتا ہے کہ میں نے آج عمران خان کے خلاف نکاح والے کیس کے اندر درخواست دی ہوئی ہے تو میں آج یہ درخواست واپس لے لیتا ہوں اور کل خاور مانکا جو ہے وہی درخواست دائر کر دے گا؟ یہ محب وطن شہریوں کو ہی پتا ہوتا ہے، یہ آپ کو یا مجھے پتا نہیں ہوتا۔ اچھا ایک خبر اور ہے، شاید اب نواز شریف کے لیے یہ بھی پریشانی کی خبر ہو، وہ کیا ہے؟ آپ نے کراچی کے اندر ایم کیو ایم کے ساتھ جو ہے وہ اتحاد کیا ہے، لیکن دوسری جانب الطاف حسین نے جو فروری کے اندر الیکشنز ہو رہے ہیں، اگر ہو رہے ہیں، اس کے اندر انہوں نے حصہ لینے کا الطاف حسین لندن والے نے اعلان کر دیا ہے اور بائیکاٹ ختم کر دیا ہے۔ اگر ایسا ہوتا ہے تو پھر تو جناب علی مسلم لیگ نون کیسے کراچی سے سیٹیں نکالے گی؟ ایم کیو ایم پاکستان جو ہے ان کے حوالے سے بھی کیا کچھ ہوگا؟ اچھا ایک خبر جو کل سے ظاہر ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین کو لے کے ہے، ساری باتیں اپنی جگہ پہ ہیں، شیر افضل مروت اپنی جگہ پہ ڈٹے ہوئے ہیں، وہ کہتے ہیں میں نے ٹھیک بات کی ہے۔ پھر حامد خان سے متعلق خبر آئی کہ حامد خان کو بھی عمران خان نے آفر کی تھی وہ کرنے کے لیے، لیکن حامد خان نے اس سلسلے میں ان سے معذرت کی کہ وہ شاید اس حوالے سے آج وکیلوں کی طویل ملاقات ہوئی ہے، علی جاز بٹر ہمارے بھائی ہیں وہ بھی اس میں شامل تھے، اور کھوسا صاحب موجود تھے، دیگر کچھ لوگ موجود تھے وہاں پہ۔ یہ جو ایک تو پاکستان تحریک انصاف نے مائنس عمران خان نامنظور کا نعرہ لگا دیا ہے، اور دوسرا اس حوالے سے انہوں نے بڑا واضح آج اعلان کیا ہے کہ تحریک انصاف کے تمام سیاسی فیصلے اور لاہ عمل کا اعلان اور جو اعلامیہ ہے وہ تحریک انصاف کی کور کمیٹی کرے گی۔ پارٹی کی کور کمیٹی کی خدمات کو سراہتے ہوئے عمران خان نے مزید کہا کہ میری طرف سے کوئی بھی اعلان کور کمیٹی کی جانب سے جاری اعلامیہ ہی حتمی اعلان ہوگا۔ اب میرا خیال ہے شیر افضل مروت صاحب کو بھی ذرا ٹھنڈا ہونا چاہیے، اگر پارٹی کہہ رہی ہے کہ کور کمیٹی بیان جاری کرے گی وہی فائنل ہوگا تو میرے خیال سے پھر ظاہر ہے وہ ان کو بھی ماننا چاہیے اور پارٹی کے باقی لوگوں کو بھی، تاکہ ڈسپلن جو ہے وہ برقرار رہے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔